آداب ناظرین، ٹی وی 11 کے اردو خبر نامے میں آپ سب کا استقبال ہے، میں ہوں سید حبیب۔ رمضان అంటే అందరికీ గుర్తొచ్చేది, అందరిని నోరూరించేది హలీం. పరమ పవిత్రమైన రంజాన్ మాసంలో హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ యూసఫ్ కూడా వారి బహుమానం. 100% శుద్ధమైన మటన్, శుద్ధమైన నెయ్యి, శుద్ధి చేయబడిన మసాలాల సంగమం యూసఫ్ కూడా హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ హలీం. రుచికరమైన, పుష్టికరమైన, ఆరోగ్యదాయిని యూసఫ్ కూడా హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ హలీం. విచ్చేయండి, రుచి చూడండి, గుమగుమలాడే హలీం ను ఆస్వాదించండి. హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ యూసఫ్ కూడా వారి అపురూపమైన రంజాన్ కానుక. హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ హలీం, యూసఫ్ కూడా బస్తీ, యూసఫ్ కూడా హైదరాబాద్. سب سے پہلے تو حیدرآباد سٹی پولیس کے طرف سے عوام کو ایک نصیحت, ایک مشورہ, ایک ایڈوائس ہم دینا چاہتے ہیں. پچھلے 15-20 دنوں سے کچھ ویسٹڈ انٹرسٹ سوشل میڈیا میں دشپرکار اور مورف کر کے ویڈیو یا دوسرے کنٹری کے ویڈیو جیسے عراق, سیریا, برما, شری لنکا کے پرانے ویڈیوز کو سوشل میڈیا, واٹس ایپ, ٹویٹر اور پرائیویٹ چینل کے طرف سے سرکولیٹ کر کے ایک کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارے طرف سے ان سبھی لوگوں کو ایک اسٹرکٹ وارننگ دینا چاہتا ہوں کہ قانون کے تحت ریومر اسپریڈ کرنا, ڈس انفارمیشن اسپریڈ کرنا, کسی بھی طرح کا افواہ اسپریڈ کرنا جس سے پبلک آرڈر میں گڑبڑی ہو, پبلک میں کنفیوژن ہو, یہ قانوناً ایک اپرادھ ہے اور اس کے لیے فرم ایکشن لیا جائے گا. جو بھی واٹس ایپ گروپ کے سسٹم ایڈمنسٹریٹر ہیں ان کو بھی میں ایڈوائس دیتا ہوں کہ اپنے واٹس ایپ گروپ میں کسی بھی طرح کا ریومر, مس انفارمیشن یا ایسا پرووکیٹیو ویڈیو شیئر نہیں کریں جس سے پبلک کو کسی طرح کی پریشانی ہو یا کسی طرح کا غلط فیلنگ, غلط بھاونا, ڈس انفارمیشن ہو. ایسے سسٹم ایڈمنسٹریٹر کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور ضرورت پڑنے پر ان کو بھی اریسٹ کیا جائے گا. سوشل میڈیا اور خاص کر کے واٹس ایپ ایک ایسا چیز ہے جس میں اگر آپ جانے انجانے میں بھی کسی سے شیئر کر رہے ہیں تو آپ ریومر پھیلانے کے میکنزم کا ایک پارٹ بن جاتے ہیں. تو جو بھی اگر کہیں سے آپ کو سینسیٹیو یا ایسا کچھ میٹیریل آتا ہے, ویڈیو یا ٹیکسٹ, آپ اس کو ترنت ڈیلیٹ کر دیں. اور آپ سے انرودھ ہے, آپ سے گزارش ہے کہ اس طرح کے میڈیا بھیجنے والوں کے بارے میں ہمارے لوکل سیکٹر ایس آئی, انسپیکٹرز, ڈی سی پی صاحبان, جس کو بھی ہو آپ ترنت بتائیں اور ہم لوگ اس پر فوراً کارروائی کریں گے. جہاں تک کل کی رات کا انسیڈنٹ کا سوال ہے تو جو بھی لوگ اس میں پہچانے گئے ہیں کچھ لوگوں کو آلریڈی اریسٹ کیا جا چکا ہے اور آنے والے سمے میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جو بھی اس میں انوالو ہیں سب کو اریسٹ کیا جائے گا اور سب کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی. دوستوں, یہ ہولی منتھ رمضان کا سمے ہے, عبادت کا سمے ہے. اس میں خاص کر کے ایسے لوگ جو کہ کوئی غلط قسم کے افواہ یا ریومر پھیلا رہے ہیں وہ ہمارے اور آپ کے اور دیش کے دشمن ہیں. ان کو ایکسپوز کرنا آپ کا اور ہمارا سب کا دائتو ہے, سب کی رسپانسبلٹی ہے. رات کے وقت خاص کر کے تراوی پریئر کے بعد ہمارے جو آفیسرز پیٹرولنگ میں ہیں, بلو کولٹ, پیٹرول ویکل, ہمارے ایس ایچ اوز, سیکٹر ایس آئیز, سینئر آفیسرز, یہ سب آپ کے سروس میں ہیں, آپ کے ساتھ ہیں. جب بھی کوئی ایشو ہو, کوئی بھی مسئلہ ہو, بنا کسی خوف کے, بنا کسی ڈاؤٹ کے آپ ان سے بات کیجئے, ان سے ملیے, ہم لوگ سب مل کر جو بھی کچھ ایشو ہے اس کو سالو کریں گے. کسی بھی حالات میں
कानून को अपने हाथ में लेने का हक किसी को नहीं है, और जो भी यह काम करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और उसको अरेस्ट करके जेल भेजा जाएगा। दोस्तों, आज हम लोग सिटी पुलिस के तरफ से यहाँ सभी सीनियर ऑफिसर्स की एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग में हमारे सभी एडिशनल डीसीपी ऑफिसर्स, डीसीपी ऑफिसर्स, जॉइंट सीपी, एडिशनल सीपी, सब लोगों ने मिलकर हम लोगों ने जो स्ट्रेटजी बनाया है कि आने वाले समय में पब्लिक के साथ मिलकर हम लोग वी विल किल दिस र्यूमर, किसी भी तरह का र्यूमर हम लोग नहीं फैलने देंगे, और इसमें पब्लिक का फुल सपोर्ट हम लोग को चाहिए। मुझे पूरा भरोसा है, पूरा यकीन है कि आने वाले समय में किसी तरह का र्यूमर, किसी तरह का डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन के न तो आप विक्टिम होंगे और न आप उसको किसी तरीके से फैलाएंगे। थैंक यू नाजरीन, ये था आज का उर्दू खबरनामा, और तेलुगु और उर्दू हिंदी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, और इसके साथ पॉलिटिकल क्राइम न्यूज भी आप देखते रहिए टीवी 11। రంజాన్ అంటే అందరికీ గుర్తొచ్చేది, అందరినీ నోరూరించేది హలీం. పరమ పవిత్రమైన రంజాన్ మాసంలో హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ యూసఫ్ కూడా వారి బహుమానం. 100% శుద్ధమైన మటన్, శుద్ధమైన నెయ్యి, శుద్ధి చేయబడిన మసాలాల సంగమం యూసఫ్ కూడా హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ హలీం. రుచికరమైన, పుష్టికరమైన, ఆరోగ్యదాయిని యూసఫ్ కూడా హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ హలీం. విచ్చేయండి, రుచి చూడండి, ఘుమఘుమలాడే హలీం ను ఆస్వాదించండి. హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ యూసఫ్ కూడా వారి అపురూపమైన రంజాన్ కానుక. హైదరాబాద్ రెస్టారెంట్ హలీం, యూసఫ్ కూడా బస్తీ, యూసఫ్ కూడా హైదరాబాద్.